आओ तुम्हें एक सैयदजादी की, एक सैयद की 5 मिनट के अंदर कहानी सुना के दुआ की तरफ लेके आऊं। कौन है? 10 मुहर्रमुल हराम की रात है। अल्लाह अकबर। इधर बहन ज़ैनब बैठी हुई है, इधर भाई हुसैन बैठा हुआ है। आंखों आंखों में इशारे हो गए, हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए। आपस के अंदर बात कर रही है, तू क्या करेगा? नाने के दिल पर खंजर खाऊंगा, छुरियां खाऊंगा, तलवारों से खून अखून आलूदा जिस्म कराऊंगा। बहन से पूछा क्या करेगी? भैया तुझे कटता देखूंगी, तुझे गले लगाऊंगी, तेरी बोटियों को इकट्ठा करूंगी, तेरे जिस्म से तीर निकालूंगी, नेज़े निकालूंगी, तेरे टुकड़ों को इकट्ठा करके कब्र में दफनाऊंगी। अल्लाह अकबर। बहना घर से कोई बोरी लेके आई, घर से कोई चादर लेके आई। कहा होगा सैयदा ज़ैनब ने, भैया ये दुपट्टा किस दिन काम आएगा, ये चादर किस दिन काम आएगी? इस चादर को उतार कर नंगा सर करके करबला के मैदान में आऊंगी, तेरे टुकड़ों की गठड़ी बना के कंधे पे उठाऊंगी। वाह हुसैन, आपने अल्लाह अकबर जुर्रतमंदाना गैरतमंदाना जवाब दिया होगा। मैं दुपट्टे उतरवाने नहीं आया, मैं तो दुपट्टे सर पे रखवाने के लिए आया। अगर मेरी कुर्बानी से मेरी बहनी का दुपट्टा उतर जाए तो मुझे करबला में नेज़े की नोक के ऊपर चढ़ के कुरान सुनाने की जरूरत क्या है? और मेरी बहन, मेरे टुकड़ों को बिखरा रहने देना, यहां तक कि तेरी आंख देखे परिंदे मेरे टुकड़ों को अपनी चोंच और पंजों में लेके उड़ जाए, बर्दाश्त करना। ऐ मेरी बहन, सर से दुपट्टा न उतारना, कयामत के दिन नाने कोसे को सर पे क्या मुंह दिखाऊंगा। ऐ मेरी बहन, सर से दुपट्टा न उतारना, तुझे हुज्जत बना के लोग कपड़े और दुनिया की बच्चियां कपड़े उतारना शुरू कर देगी। मैं करबला के मैदान में पूरी इंसानियत, कराची हैदराबाद से लेकर कश्मीर अफगानिस्तान गिलगित तक, मशरिक मगरिब शमाल जुनूब सिंधी बलोची पठानों को पैगाम दे के जा रहा हूं। कुर्बानी हो तो ऐसी हो, सरनेज़े पे हजरत ने सुनाया यूं कलामुल्लाह, फरिश्ते भी हुए हैरान, तिलावत हो तो ऐसी हो, लहू की मौज में डूबे बचाया सबको तूफान से, गुनाहगारों की कश्ती की हिमायत हो तो ऐसी हो, नबी नाना अली बाबा शफात हो तो ऐसी हो। रब्बे काबा की कसम बता गया अपनी बेटी बहल के जरिए सारी इंसानियत को, सारी इंसानियत की इज्जतदारों को, सारी इंसानियत की बहू बेटियों को कि खबरदार खबरदार, इज्जत बचाने के लिए जान देनी पड़े, कुर्बा कुसाना पड़े, कुर्बान कर देना, अपनी इज्जत अपने दुपट्टे पर कोई हरफ न आने देना। आज मेरे अजीजों, नाराज ना होना। 10 मुहर्रमुल हराम, 1 मुहर्रमुल हराम, और छोड़ो इस फिरका वारियत को। 14 अगस्त के दिन जो ये बगलों में बगले डालकर, ये पेट और बाहें डालकर, दुपट्टा सर पे कोई नहीं, ये जो बाजार के अंदर 14 अगस्त मना रही है, इनसे पूछो तो सही ज़ैनब के पर्दे का कितने में सौदा किया? कौन सी मार्केट में ज़ैनब की चादर का सौदा करके आई? कौन सी मार्केट में फातिमा के दुपट्टे का सौदा करके आई? कौन सी मार्केट में रुकैया की इज्जत को रोल के आई? और जालिम और बेशरम, दुपट्टा सर पे ना हो, तुझे रुकैया नाम रखने की इजाजत कोई नहीं, उम्मे कुलसूम नाम रखने की इजाजत कोई नहीं, फातिमा नाम रखने की इजाजत कोई नहीं। किस फातिमा की बात करते हो? कयामत का दिन होगा, अर्श अजीम से आवाज लगेगी, या बाशरल अंबिया वल औलिया, मेरे नबियों और मेरे वलियों, सिद्दीक को तमाम डालो, सारे के सारे अपनी आंखें बंद कर लो, क्योंकि पुलसरात से मोहम्मद की बेटी फातिमा गुजरने वाली है। अल्लाह के वास्ते मेरे भाइयों, मुहर्रमुल हराम का महीना, 2-4 बातें, 2-4 मोती मुहर्रमुल हराम के महीने में ले लो। नाराज ना होना, सोशल मीडिया पर मेरी बात जा रही है, इसी किसी मसलक पर, इसे मेरे अजीजों किसी फिरका वारियत की उसमें ना लेना। बेटियों का हक दबा दिया, हमसाये का हक दबा दिया, दूध की सबील हुसैन के नाम पर लगा के खड़ा हो गया। जब तक बेटी का हक बेटी को नहीं देगा, दूध की सबील का तुझे कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। मेरे चांद, मेरे बुजुर्गों, हलीम की न्याज लग रही है, अल्लाह अकबर, सारा मोहल्ला खा गया, सारे रिश्तेदार खा गए। मेरे अजीजों, डाले पर रखकर, गाड़ियों में रखकर, दुकानों पर तकसीम किया। और बहन बार बार पूछ रही है, मामू के घर क्या हुआ? भांजे कहने लगे, हलीम की न्याज थी, देगे पक रही थी। अल्लाह अकबर। शाम को बहन रोई, बेटों ने कहा, अम्मी क्या हुआ? कि पूरे मोहल्ले में हलीम तकसीम हुआ, बहन का घर भूल गया। फरमाया, अगर इसके रोने पे अल्लाह ने फैसला कर दिया तो भाई भाई की औलाद का दुनिया में कख नहीं बचेगा। पता नहीं तुम्हें किसने मसला बता दिया, मेरी समझ में तो नहीं आया। हक के राय तो सबका हक है।
جب اللہ نے قربانی کے جانور کا اصول بتا دیا، ایک حصہ اللہ کے نام کا، ایک حصہ غریبوں کا، رشتہ داروں کا، ساری جانور اللہ کے نام کا، ایک حصہ اپنا، ایک غریبوں کا، ایک رشتہ داروں کا۔ کیوں تم رشتہ داروں کے گھر نہیں بیچتے؟ وَآتِ ذَا الْقُرْبَىٰ حَقَّهُ يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلْ مَا أَنفَقْتُم مِّنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبَيْنِ۔ جب اللہ کہہ رہا ہے تقسیم کرو تو تم کہتے ہو ان کے گھر کیا بھیجنا، ان کے گھر تو قربانی ہوئی ہے، ان کے گھر تو قربانی ہوئی ہے۔ بہن آس لگا کے بیٹھی بھائی کے گھر سے آئے گا، بھائی آس لگا کے بیٹھا بھائی کے گھر سے آئے گا۔ پھپھی شام کو رونے لگ گئی، کہہ لگی کیوں روئی؟ کہا آج میرا بھائی یاد آ گیا، آج میرے بھائی کے بچوں نے 4 جانور ذبح کیے، انہیں عیسائی پولی، انہیں کھتری تو یاد آئے، اللہ اکبر، انہیں بیبل پٹھان نواز تو یاد آئے، انہیں پھپھی یاد نہ آئی۔ جب اس نے رو کے اپنی چنلی کو آنسوں سے گیلا کیا، اوے ڈر ڈر، اگر خدا کا عرش ہل گیا تو تیرا میرا بیڑا غرق ہونے میں دیر نہیں لگے گی۔ فون کیا کرو اپنی بہنوں کو، پوچھا کرو اپنی بہنوں کو، اور اللہ بہنوں کو بھی اس قابل بنائے جو بھائیوں کے گلے نہ کرے، بھائیوں سے پیار بھری باتوں میں مشورہ کرے۔ سارا قصور بھائیوں کا نہیں ہے، بہنیں بھی کئی کام دکھا جاتی۔ بس ہماری بدنصیبی ہم نے ڈائجسٹ کو پڑھا، ہماری بدنصیبی ہم نے میگزین، سنڈے میگزین کو پڑھا، ہم نے میرے عزیز اور رسالوں کو پڑھا، انہی کے مطابق اپنی زندگی ڈال لی۔ آؤ آج اصلاح معاشرہ، آؤ فکر آخرت کے عنوان پر یہ موضوع گفتگو ہے، آؤ قرآن کو سینے سے لگاؤ، کھول کے دیکھو۔ یا کوئی کھڑا ہو کے کہہ دے مولوی صاحب مجھے پڑھنا ہی نہیں آتا، میں کیسے کھولوں؟ مولوی صاحب مجھے تو صورتیں نہیں آتی، میں کیسے کھولوں؟ اس ابا جان سے معذبانہ ہاتھ جوڑ کے گزارش کروں گا، خدا را پڑھنا تو نہیں آتا، تو کھول کے بیٹھ جایا کر، اپنے بچے کو پاس بٹھا کر، اپنے گھر والوں کو بٹھا کے کھول کے بیٹھ جایا کر۔ آج بچہ تجھے قرآن کے سامنے بیٹھا دیکھے گا، کل بڑھاپے میں تیرا بچہ قرآن مصلی پہ کھڑا ہو کے پڑھاتا نظر آئے گا، سناتا نظر آئے گا۔ تو میرے عزیزوں آج کیا خیال ہے؟ یہ آنسو بہے اور درد دل آپ نے سنا، دکھڑا سنا، یہ پورے پاکستان میں دن رات سناتا پھرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ دارالعلوم کبیر والا مولانا ارشاد صاحب دامت ففیوزو، ہم محراب پر کے سفر پہ تھے، مجھے گلے سے لگا کے کہنے لگے عبدالحلال تو روتا کیوں ہے؟ بس یہ کہنے کے بعد خود بھی رونے لگ گئے۔ میں نے کہا ذرا جی مجھے بتاؤ میں کیوں نہ رہوں؟ کیا اولاد نے ماں باپ کا ادب کرنا شروع کر دیا؟ میں کیوں نہ رہوں؟ کیا مسلمانوں نے سود کاری چھوڑ دی؟ میں کیوں نہ رہوں؟ 6 مہینے 4 مہینے، اور ان کو تو چھوڑو، 4 سال 5 سال کی بچیاں تو چھوڑو، اور ظالموں نے قبروں سے مردے نکال کر ان سے منہ کالا کرنا کیا چھوڑ دیا؟ لوگوں نے جانور کھلانے کے بجائے، حلال کھلانے کے بجائے حرام کھلانا چھوڑ دیے۔ اور لوگوں تمہارے اخبار نے، تمہارے میڈیا نے اچھالا، کتے کھلا دیے، بلے کھلا دیے، چھپکلیاں کھلا دی، سور کھلا دیے، بچھو کھلا دیے، اور چوہے کھلا دیے۔ کیا میرے عزیزوں ہم قیامت کے دن کون سا چہرہ، کون سا عمل، کون سا سیلا، کون سے عمل کی کتاب لے کے حسین کے نانے کے پاس جائیں گے؟ جب قیامت کے دن آل رسول آڑے آ گئے اور آ کے کہا نانا تجھے تیری بیٹی اور ہماری ماں کی چادر کا واسطہ، اگر ان کو تجھے حوض کوثر پہ کھڑا کرنا ہے تو ہمیں کربلا کے میدان میں کیوں بھیجا تھا؟ ہمارے بھائی نے حسن نے زہر کیوں پیا تھا؟ ہماری بہن اجڑی زینب کیوں مدینے میں واپس آئی تھی؟ اوے لوگوں خدا کے واسطے اپنی بھی آخرت سنوارو، اور ساری انسانیت کی آخرت سنور جائے، دنیا سنور جائے، اس کا غم لے کے چلا کرو، بیٹھا کرو، اٹھا کرو۔ یقین جانو آج نیت کر کے اٹھو کہ دین سیکھنا ہے، عمل کرنا ہے، اور ساری انسانیت تک دین کا کام پہنچانا ہے اور ان کو عمل کروانا ہے۔ نیت کرتے ہو سارے انشاءاللہ؟ 3 مرتبہ کہہ دیجئے یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ۔ ختم نبوت کے چوکیدار انشاءاللہ موت تک بنے رہیں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ صحابہ کے غلام بنے رہیں گے، اپنی ماؤں کی عزت کا ہمیشہ پہرا دیتے رہیں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ نفاذ شریعت کے لیے سر توڑ کوشش کریں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ اللہ کا دین پوری دنیا کے اندر عام ہو جائے، رو رو کے دعائیں کرتے رہیں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ اپنی قبر اچھی ہو جائے اور میرے ساتھ والے کی قبر اچھی ہو جائے، اس کے لیے محنت بھی کروں گا اور دوسرے سے آخرت کی کامیابی کی محنت کرواؤں گا، کہو انشاءاللہ۔ 9-10 محرم میرا بھی عزیزو آگے جمعہ ہے، یہ 8 محرم ساتھ شامل کر لو۔
ان محرم کے 10 دنوں میں حرمت والا مہینہ، حرمت والے دل، نفلی روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا۔ فرمایا ان دنوں کے اندر یہ دل اپنے گھر کو چھوڑ کر، اپنے بازار، اپنے کاروبار کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں کون دے گا کہ 3 دن انشاءاللہ میں اللہ کے راستے میں لگاؤں گا؟ کون کون نیت کرتے ہیں انشاءاللہ؟ کوشش کرتے ہو 3 دن اللہ کے راستے میں دو گے بھائی؟ سارے نیت کرتے ہو؟ اللہ ہماری عزت میں، ایمان میں، عمل میں اللہ برکت عطا فرمائے۔